مقبوضہ وادی کے کشمیری نوجوان نے بھارتی خلائی ایجنسی کے سربراہ کے نام کھلا خط جاری کر دیا ہے۔ کشمیری نوجوان نے دکھ اور جذبات بھرے تاثرات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ رابطے ٹوٹنے کا دکھ مجھ سے بہتر کون جان سکتا ہے، آپ کا رابطہ تو چاند سے منقطع ہوا ہے، میرا رابطہ تو ایک ماں سے میری چاند یعنی میری ماں سے منقطع ہے، میری ماں بڈگام میں رہتی ہے اور ہفتوں سے میرا ان سے رابطہ نہیں ہوا، آپ کو دوبارہ کامیاب خلائی مشن کی امید ہے لیکن مجھے تو اس کی بھی کوئی امید نہیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق چاند پر مشن ناکام ہونے پر مقبوضہ وادی کی کشمیری نوجوان نے بھارتی خلائی ایجنسی کے سربراہ کو کھلا خط ارسال کیا ہے، اس نے لکھا کہ مجھے دیکھیں، مجھے اپنے پیاروں سے رابطہ ٹوٹے ایک ماہ سے زیادہ ہو گیا ہے لیکن کوئی دلاسہ دینے نہیں آیا۔ کشمیری نوجوان نے خط کے متن میں یہ بھی کہا کہ آپ تو خوش قسمت ہیں کہ آپ کو وزیراعظم مودی نے تھپتھپایا اور گلے سے بھی لگایا، ڈاکٹر کے سیوان آپ کا دکھ بحثیت کشمیری میں بخوبی سمجھتا ہوں لیکن رابطے ٹوٹنے کا دکھ میں اس سے بہتر کون جانتا ہے، آپ کا رابطہ تو چاند سے ٹوٹا ہے لیکن میرا رابطہ ایک ماہ سے میری چاند یعنی میری ماں سے منقطع ہے۔ کشمیری نوجوان نے یہ بھی کہا کہ میری ماں بڈگام میں رہتی ہے اور ہفتوں سے میرا ان سے رابطہ نہیں ہو پا رہا لیکن وزیراعظم مودی نے میرے جیسے لوگوں کے بارے میں ایک لفظ نہیں کہا۔